السلام علیکم معزز عظیم و شان پاک قوم کے عظیم ہونہار لوگوں، میرے عزت ماں پاکستانیوں، کیا آپ سب لوگ تیار ہیں کہ مزار قائد کے آتے میں ایک بہت بڑا گرینڈ جشن آزادی ہو؟ 75 سالہ جشن آزادی کے موقع پر پوری پاک قوم 22-24-30 کروڑ عوام اپنے ملک کے ہر ادارے کو ایوارڈ سے نوازے، بانیان پاکستان کو ایوارڈ دیے، تحریک آزادی کے شہدا کو ایوارڈ دیے جائیں، وطن عزیز کے شہدا کو ایوارڈ دیے جائیں، ملک کی خدمت کرنے والے باقی سول اداروں کو بھی ایوارڈ دیے جائیں، تو کیا آپ سب اس کے لیے تیار ہیں؟ اگر آپ تیار ہیں تو آپ مرکز اتحاد پاک قوم کے پاس بان ہیں، آپ اس کا حصہ ہیں، کوئی خرچہ، کوئی چندہ، کوئی فیس نہیں چاہیے۔ ویلکم پاکستان، زندہ باد۔